جمعہ کا دن امام کے ظہور کا متوقع دن ہے. میں اپنے آپ سے میں نے کتنا امام کو یاد کیا کل, کتنا یاد کیا, کتنی دیر یاد کیا امام کو میں نے. عزیزان محترم, ولایت وہی ہے جو اپنے وقت کے امام کو پہچانے, معرفت وہی ہے. مگر وہ حدیث رسول خدا کی نہیں سنی کہ جس نے اپنے وقت کے امام کو نہیں پہچانا جہالت کی موت مرا ہے. دو اللہم عرفنی, پروردگار تو مجھے اپنی معرفت عطا کر. اب آگے دعا بڑھتی بڑھتی آتی ہے کہ اگر تو نے اپنے حجت کی معرفت نہیں کی, حجت کہاں, گمراہ ہو جاؤں گا. عزیزان محترم, یہ جب تک اندر پریشانی نہیں ہے نہیں آئے گا. آپ بڑے بڑے مجمع کرواتے رہے, امام نہیں آئے گا. امام کو کوانٹٹی نہیں چاہیے, کوالٹی چاہیے, تھوڑے سے چاہیے. آپ یہ نہ نگاہ کریں کہ یہ کیوں نہیں ہو رہا, وہ کیوں نہیں ہو, میں کیوں نہیں ہو رہا. وہ اکثر سوال کرتے ہیں. ایک ہمارے استاد تھے, جمع مسجد جم کران میں وہ سوال دیتے تھے, شرعی سوالات کے جواب. تو وہاں ایک جوان کو دیکھا, اس کی حالت غیر سی تھی. اس سے پوچھا, یہ تمہاری کیفیت کیوں ایسی ہے؟ کہا, میری امام سے ملاقات ہوئی ہے. کہا, تو تم نے امام سے کہا؟ کہا, کہا مولا مسجد جم کران آپ جانتے ہیں, مسجد سہلا کے بعد کم کے کر دی, لوگ امام کی محبت میں آتے ہیں. کہا, میں نے مولا سے پوچھا, مولا آپ کو تو 313 چاہیے, یہاں تو ہزاروں کا مجمع ہے اور آپ ہی کے لیے آتے ہیں. یقیناً نماز توحید کی طرف, امامت توحید کی طرف ہے, لیکن منسوب آپ سے ہے. تو امام نے کیا فرمایا؟ امام نے کہا, ان میں سے کوئی بھی میرے لیے نہیں آیا. کسی کو گھر چاہیے, کسی کو گاڑی چاہیے, کسی کو شادی, کسی کو بچہ. ہم نے آئمہ کو کیا اپنی زندگی میں منت مانگنا, کہاں ہے اور امام ہماری زندگی میں؟